موضوع الدرس في قصة السيدة عائشة وحد القذف، سورة النور، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: هذا تأديب من الله تعالى للمؤمنين في قصة عائشة رضي الله تعالى عنها. حين أفاد بعضهم في ذلك الكلام السوء وما ذكر من شأن الإفك، فقال تعالى: لولا، يعني هلا، إذ سمعتموه ذلك الكلام الذي رمت به أم المؤمنين رضي الله عنها ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا، أي قاسوا ذلك الكلام على أنفسهم، فإن كان لا يليق بهم فأم المؤمنين أولى بالبراءة منه بطريق الأولى والأحرى. إن آيات میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو ادب سکھاتے ہیں، مومنین کو، جو قصہ عائشہ کے اندر بیچارے پھنس گئے. اللہ نے فرمایا کہ جب تم لوگوں نے یہ بات سنی تھی تو فوراً کیوں نہیں کہا کہ مومنوں کا ایک دوسرے کے بارے میں گمان جو ہے وہ اچھا ہونا چاہیے، غلط گمان نہیں کرنا چاہیے، اور پھر اس کلام کو اپنے اوپر تم قیاس کرتے؟ کیا تمہیں یہ لائق ہے کہ تم ایسی حرکت کرو؟ اگر تمہیں یہ زیب نہیں دیتا تو ام المومنین کا مقام تو بلند ہے، وہ زیادہ اولا ہے کہ اس سے بری ہو. وقد قیل انہا نظرت فی ابی ایوب خادم زید الانصاری و امراته رضی اللہ عنہا. بعض علماء فرماتی ہیں کہ یہ آیت جو ہے ابی ایوب خادم زید انصاری اور اس کی بیوی کے بارے میں ہے. بات یہ ہے کہ آیت تو عام ہے نا، لیکن اصل نازل سیدہ عائشہ کے بارے میں ہوئی، اس کا انطباق جو ہے بعض قصے جو دوسرے ہیں ان پر بھی ہوتا رہا. کما قال الامام محمد بن اسحاق بن یسار نبیہ عن بعض رجال بن النجار ان ابا ایوب خالد بن زید الانصاری قاتلہ ام امراته ام ایوب یا ابا ایوب ما تسمع ما یقول الناس فی عائشہ رضی اللہ عنہا. اس کی بیوی نے اپنے خاوند سے کہا کہ اے ابا ایوب، تم نے سنا ہے کہ لوگ بیوی عائشہ کے بارے میں کیا باتیں کر رہے ہیں؟ قال نعم، میں نے سنا ہے، لیکن ذالک الکذب، یہ جھوٹ ہے. اکنت فاعلۃ ذالک یا ام ایوب؟ قالت لا واللہ ما کنت افعلہ. تو اس خاوند نے اپنی بیوی سے کہا کہ کیا تمہیں موقع ملتا ہے تم زنا کرتی؟ انہوں نے کہا نہیں، ہرگز نہ کرتی میں. تو اس نے کہا تم نہیں کرتی، عائشہ تو تم سے ہزار درجے بہتر ہے. قال فعائشہ واللہ خیر منک. قال فلما نظر القرآن ذكر الله عز وجل لمن قال في الفاحشة ما قال في أهل الإفك إن الذين جاؤوا بالإفك عصبة منكم. جن لوگوں نے تہمت لگائی وہ ایک جماعت تھی، ان میں حضرت حسان بھی تھے، اتبع صحابہ والذین قالوا ما قالوا،
ثم قال لولا سمعتموه ظن المؤمنون، اي كما قال ابو ایوب صاحبته، جب تم نے سنا تھا تو تم اچھا گمان کرتے، کہتے یہ جھوٹ ہے. وقال محمد بن عمر الباقری حدثني ابن ابي حبيب ان داود بن الحسين عن ابي سفيان ان افلح مولى ابي ايوب ان ام ايوب قالت لابي ايوب، اس نے اپنے خامن سے کہا، الا تسمع ما يقول الناس في عائشه، کیا تم نے سنا ہے کہ لوگ جو بی بی عائشہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں. قال بلا وذلك الكذب، اس نے کہا ہاں میں نے سنا ہے لیکن بالکل جھوٹ ہے. افکنت یا ام ایوب فاعلت ذلك، کیا تم کرتی ہیں یہ گناہ؟ اس نے کہا کہ بالکل نہیں. نے کہا فعائشہ واللہ خیر منکا، بی بی عائشہ اللہ کی قسم تم سے زیادہ بہتر ہیں. فلما نزل القرآن وذکر اہل الافق قال اللہ عز وجل لولا سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیر وقالوا هذا افق مبین، یعنی ابا ایوب ہی نہ قال لام ایوب ما قال ویقال انما قالها ابی بن کعب، وہ کہتے ہیں اس نے کہا. وقوله ظن المؤمنون، اے هل ظنوا الخير، مومنوں کو چاہیے تھا کہ وہ اچھا گمان کرتے. فان المؤمنین اهله واهلا به، ام المؤمنین جو ہے وہ ان کے گھر والوں سے زیادہ اولا اور افضل ہے. هذا ما يتعلق بالباطن. وقوله وقالوا هذا افق مبين بألسنتهم، زبانوں سے بھی کہتے کہ یہ جھوٹ ہے بی بی پر. كذب ظاهر على ام المؤمنين رضی اللہ تعالی عنہا، فإن الذي وقع لم يكن ريبة وذلك أن مجيء أم المؤمنين راغبة جهرة على راه رسول من المعتر في وقت الظهيرة. تو ویسے واقعے کے اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو یہ کوئی شک والا واقعہ بھی نہیں بنتا، اس لیے کہ بی بی صاحبہ تو اس کی اونٹنی پر سوار ہو کر دوپہر میں سب کے سامنے آئی، اگر خدا نہ خواتا کوئی گناہ کی بات ہوتی تو الٹا چھپتی، نہ کہ زہر ہو کے آتی ہیں اس کے ساتھ. اس کے بعد فرماتی ہیں والجیش بقماری، شاہد سب جیش لشکر دیکھ رہا تھا، پر رسول اللہ بین حضور بھی موجود تھے. فلو کان حاض الامر فی غریبت لم یکن ہاکذا جہرتا، خدا نہ خواستہ اگر یہ گناہ ہوتا تو اس کو ظاہر تو نہ کرتے. بھلا کان یکرمان الہ مثل ذلک علی رؤوس الاشہاد، اور وہ لوگوں کے سامنے تو نہ آتے. بل کان ھذا یقول لہ قدر خفیۃ مستورۃ، وہ اپنی طرف سے کوشش کرتے کہ یہ بات چھپے. فتعین انما جاء به اہل الافق مما رموا به ام المؤمنین هو الکذب البہت، یہ بات واضح ہو گئی کہ جو لوگوں نے بات کی ہے وہ بالکل خالص جھوٹ ہے بی بی عائشہ پر، اور جھوٹا قول ہے. ورعونۃ الفاحشۃ الفاجرہ، اور یہ بے انتہا زیادتی ہے اور بے انتہا انہوں نے فحش اور فجور کا ارتکاب کیا، اور صفقت الخاسرہ، اور بڑی برا سودا کیا انہوں نے کہ اپنے ایمان دے بیٹھے. قال اللہ تعالیٰ لولا حلا جاؤ علیہ علی ما قالوا باربعۃ شہداء، جن لوگوں نے تہمت لگائی ہے ان کے ذمے ہے کہ وہ چار گواہ لے کے آئیں. یشہدون علی سیت ما جاؤ به فإذا لم یاتوا بالشہداء فأولئک عند اللہ هم الکاذبون، اے فی حکم اللہ کاذبون فاجرون، اگر وہ گواہ نہیں لاتے تو اللہ کے حکم کے مطابق وہ جھوٹے بھی ہیں اور فاجر بھی ہیں اور مردود الشہادہ بھی ہیں. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته بالدنیا والآخرہ لمسکم فیما افضتم فی عذاب عظیم، اذ تلقونہ بألسنتکم وتقولن بأفواہکم ما لیس لکم به علم وتحسبونہ ہینا وهو عند اللہ عظیم. یقول تعالیٰ ولولا فضل اللہ علیکم، اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا نا تو پھر تم پر کتنا بڑا عذاب آ جاتا. ایوہ الغائزون فی شان عائشہ بیان قبل توبتکم و انابتکم الیہ فی الدنیا، کہ اللہ نے تم لوگوں کی توبہ قبول فرما لی اور معاف کر دیا تاکہ آخرت کے اندر تم بچ جاؤ. اگر تم یہ ایسا لبسکم فی ما، اگر اللہ معاف نہ کرے تو عذاب آ جاتا ہے اس قضیے میں. عذاب النظیم و عذاب من عنده ایمان یقبل اللہ بسببه التوبہ کمستہ و حسان و حملت بنت جہش اخت زینب بنت جہش، ان نے توبہ کی اللہ نے قبول کی. فاما من خاد فی من المنافقین، اور جو منافق تھے اس میں کہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول و ادراب و لیس اولائک مرادین فی هذه الآیہ، اس آیہ سے وہ مراد نہیں ہے، وہ تو ویسے ہی بے ایمان تھے.
لأنه ليس عندهم من الإيمان والعمل الصالح ما يعادل هذا وما لا يعادل، ان کے پاس ایمان اور عمل صالح ہے ہی نہیں. وهكذا شان ما يرد من بعيد في المعين يكون مطلقا مشروطا بأدب التوبة أو ما يقابل من الصالحين يوازنه ويرجع إليه. اس قسم کا جو واقعہ ہے وعید آئے معین تو یہ مشروط ہوتی ہے کہ اگر وہ توبہ نہ کریں، توبہ کریں تو پھر تو معاف ہو جائیں گی، یا کوئی ایسا عمل صالح کریں کہ ان کے مقابلے پہ وہ عمل معاف ہو جائے. ثم قال تعالى تلقونه بألسنتكم يرويه بعضكم من بعض، یعنی ایک دوسرے کو تم کہتے تھے میں نے اس سے سنا اس نے اس سے سنا، مگر اگر بعضم قضا وقر آخر تلقونه بألسنتكم، یعنی عائشت انا کان تقروها قذلك وتقوله من بلک اللسان، یعنی تم زبان سے جھوٹ ایسی بات کرتے ہو جھوٹھی. الذي يستمر صاحب تقول العرب ولا قافلان في السيدات، یعنی جو سفر میں جا رہا ہو مستقل کہتے ہیں لقا ولقا، بلکہ قراءت الاولى اشعر پہلی قراءت جو ہے نا وہ زیادہ مشہور ہے. استلقونہ وعلیہ الجمہور ولیکن الثانیۃ مروية من المؤمنین عائشہ قال ابن ابی حاتم حدثنا ابو سعید الاشج قال حدثنا ابو اسامۃ النافع عن ابن عمر عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کانت استلقونہ وتقول ہی ولک القول وقال ابن ملیک علی اعلم به من غیرها، انہوں نے عالم تو تھی لیکن اس کی قرآن جو ہے وہ تلقونہ ہوئے تلقونہ نہیں ہے. یقولون وتقولون بافواہکم ما ليس لكم به علم، ای تقولون ما وہ بات کہتے ہو جس کا تمہیں علم بھی نہیں. ثم قال تعالی وتحسبونه بینا وهو عند الله عظیم، ای تقولون ما تقولون فی شان ام المؤمنین وتحسبون ذلك یسیرا، تو تم سمجھتے ہو کہ معمولی بات ہے آسان بات ہے. بلو لم تکن زوجت النبی کان حینا، ہاں اگر حضور کی بیوی کے بارے میں نہ ہوتا پھر بھی کچھ بات نرم تھی. فکیف وہی زوجت النبی الامی خاتم الانبیاء و سید المرسلین، یہ تہمت اس پہ لگائی گئی جو امام الانبیاء کی بیوی ہے خاتم النبی ان کی بیوی ہے. فعظیم عند اللہ یقال فی زوجت نبی ہی و رسول ہی، اللہ کے ہاں یہ بہت بری بات ہے کہ اللہ کے نبی کی بیوی کے بارے میں ایسی بات کی جائے. فَإِنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى يُغَارُ لِحَذَا وَهُوَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى لَا اَكْدُ اللَّهَ زَوْجِتْ نَبِيٍ مِنَ الْأَنْبِيَا اِذْ ذَلِكَ حَاشَا وَقَلَّا، اللہ کے نبی کی بیویاں انبیاء کی بیویاں ان چیزوں سے پاک ہوتی ہیں. ولم بالم يكن ذلك فكيف يكون وهذا في سيد نساء الانبياء والسيده السيد ولد آدم اطلاق في الدنيا والاخره، اور یہ اس بیوی کے کیسے اطلاق ہو سکتا ہے جو امام الانبیاء کی بیوی ہے. ولهذا قال تعالى تحسبونه حينا وعند الله عظيم وفي الصحيحين ان الرجل يتكلم بالكلمه من سخط الله لا يدري ما تبلغ یا حبیبہ فی النار ابد مما بین السماء والارض، صحیح عین میں ہے کہ بعض اوقات ایک بندہ اپنی زبان سے ایسا کلمہ نکالتا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اللہ کے غضب کو کتنی بڑی دعوت دے رہا ہے، اور وہی کلمہ اس کو جہنم کے گڑے میں گرا دیتا ہے، اتنا نیچے جتنا آسمانوں اور زمینوں کے درمیان فاصلہ ہے. وفی روایت اللہ کی رہا بارن، اور وہ ایسی بات کر کے اس کا خیال بھی نہیں رکھتا میں نے کیا کہا ہے، لیکن اسی کلمے کی وجہ سے وہ جہنم میں گرے گا. واللہ اعلم.